بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین، آج 7 تاریخ، 5 مہینہ سن 2018 بروز اتوار، عید کا دوسرا دن ہے. آج الحمدللہ غازی ممتاز حسین قادری صاحب کے دربار شریف پر حاضری کا شرف الحمدللہ حاصل ہوا ہے. تو ابھی ماشاءاللہ ابھی آپ کو میں دربار شریف کے باہر سے بھی زیارت کروا رہا ہوں، ابھی انشاءاللہ ماشاءاللہ اندر بھی ابھی جائیں گے. ٹھیک ہے، یہ باہر سے دربار شریف کی زیارت کر لیں. کیا بات ہے، سبحان اللہ. یہ دربار شریف کے اندر ہم جا رہے ہیں غازی ممتاز حسین قادری صاحب کے. یہ دربار کے اندر کا ہے. اچھا، یہ غازی ممتاز قادری صاحب کے والد صاحب کی ماشاء اللہ زیارتوں کی طرح مرے، وہ بھی بیٹھے ہوئے ادھر. یہ دربار شریف کی بیک سائڈ ہے، یہاں پر وضو خانہ اور استنجا خانہ وغیرہ ادھر بنا ہوا ہے. اسلام بھی ادھر جا رہے ماشاء اللہ. ابھی آپ کو انشاءاللہ اندر سے زیارت کروائیں گے آپ کے مرکز مبارک غازی ممتاز قادری صاحب کے، وہاں پہ چلتے ہیں ابھی. سلام
سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھو سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھو سلام، بزم ہدایت پہ لاکھو سلام، سبحان اللہ۔